السلام علیکم ویورز، میں ہوں قاضی انصار اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا چینل مسٹر بینکر۔ آج 15 مارچ 2021 کو فیصل آباد میں 200 روپے والے پرائز بانڈ کا لکی ڈرا منعقد کیا گیا۔ یہ لکی ڈرا اسٹیٹ بینک کی بلڈنگ میں منعقد کیا گیا۔ اس کے ریزلٹس ہم نے پہلے اور دوسرے لکی ونرز کے پرائز بانڈ نمبرز مارننگ میں آپ کے ساتھ شیئر کیے تھے۔ اب بھی اس ویڈیو میں آپ کے ساتھ پہلے، دوسرے اور تیسرے پرائز بانڈ کے لکی ونرز جو ہیں وہ ان کے نمبرز ہمارے پاس آ چکے ہیں، تو وہ آپ کے ساتھ شیئر کیے جائیں گے۔ آپ یہ ریزلٹس رضا پرائز بانڈ اپلیکیشن سے بھی دیکھ سکتے ہیں، اس کو پلے سٹور سے، گوگل پلے سٹور سے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ تو پہلا انعام جنہوں نے جیتا ہے اس کی مالیت 750,000 روپے ہے اور ان کا جو پرائز بانڈ نمبر ہے وہ 040529 ہے۔ اگر یہ فائلر ہیں تو انعامی رقم جو کہ 750,000 ہے اس کا 15% ٹیکس ڈیڈکٹ کر کے باقی رقم ان کے بینک اکاؤنٹ میں کریڈٹ کی جائے گی۔ اگر یہ نان فائلر ہیں تو 30% رقم ٹیکس کی صورت میں کٹے گی اور باقی ان کے بینک اکاؤنٹ میں کریڈٹ کی جائے گی۔ دوسرا انعام 2,50,000 روپے ہے، 5 لکی ونرز ہیں جن کے نمبر آپ کی اسکرین پر آ رہے ہیں، 950-368-98-2211-34832-249733-691026۔ یہ 5 لکی ونرز ہیں جنہوں نے دوسرا انعام جیتا ہے۔ تیسرا انعام 1,250 روپے ہے اور جیتنے والوں کی تعداد 2,394 ہے۔ ان کی لسٹ ہے، یہ لسٹ آپ کی اسکرین پر بھی شو ہو رہی ہے، لیکن آپ کو اس کا لنک پی ڈی ایف فائل کی صورت میں مل جائے گا ڈسکرپشن میں، وہاں سے آپ نے ڈاؤن لوڈ کرنا ہے اور گھر بیٹھے آرام سے سکون سے اس کو چیک کر سکتے ہیں۔ ہوپ فلی یو لائک دس ویڈیو۔ شکریہ، اللہ حافظ۔